پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد۔ قرآن حکیم کا چوتھا پارہ سورہ آل عمران کی آیت 92 سے لے کر آخر یعنی 200 آیت تک، اور اس کے بعد سورہ نساء کی ابتدائی 22 آیات پر مشتمل ہے، اور اس کا آغاز اس طرح ہوتا ہے، اللہ رب العزت والجلال ارشاد فرماتا ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم ہرگز نیکی کا مرتبہ نہیں پا سکتے جب تک کہ تم وہ چیز خرچ نہ کرو جو تم پسند کرتے ہو، اور جو کچھ بھی تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اس کا علم رکھتا ہے۔ اور یہ رد ہے بنی اسرائیل پر کہ جنہوں نے دعویٰ کیا کہ مسلمان ملت ابراہیمی کا پیرو ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، جبکہ ملت ابراہیمی میں تو اونٹ حرام تھا، تو یہ کیسے متبعین ہیں جو اونٹ کا گوشت شوق سے کھاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم ابراہیمی ہیں؟ تو اللہ رب العزت والجلال نے ارشاد فرمایا انفاق فی سبیل اللہ، تو اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ چیز خرچ کی جائے جو پسندیدہ ہے، گویا کہ اشارہ ہے اس سے اگلی آیت کی طرف۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کے زمانے میں یہ سب کچھ کھانا حلال تھا، جس میں اونٹ بھی شامل ہے، کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التوراۃ، یہ تو تورات کے نازل ہونے سے پہلے کی بات ہے کہ بنی اسرائیل پر تمام کے تمام کھانے حلال تھے، اور اسرائیل علیہ السلام نے اپنے آپ پر کچھ حرام کر لیا تھا، یعنی اونٹ کا گوشت۔ اشارہ اس کی طرف ہے، یہ انہیں بہت پسند تھا، اس کی انہوں نے نظر مانی کہ وہ یہ نہیں کھائیں گے، تو یہ تو ان کا نیکی کا ایک جذبہ تھا، وگرنہ اللہ رب العزت والجلال نے اسے کبھی حرام نہیں کیا۔ اور پھر انہیں تنبیہ کی کہ اس طرح اللہ تعالیٰ پر جھوٹ کیوں بولتے ہو، کہ اس سے فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فاولئك هم الظالمون، کہ جو اس کے بعد بھی جھوٹ باندھتا ہے وہ تو بڑا ظالم ہے۔ اور ساتھ ہی فرمایا قل صدق اللہ، اللہ سچ فرماتا ہے، تو تمہاری نجات اس میں ہے کہ ملت ابراہیمی کی طرف لوٹ آؤ، فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین، وہ مشرکوں میں سے نہ تھے۔ اور پھر اس مناسبت سے ملت ابراہیمی
کے مرکز اور اس کے ایک اہم شعار کا ذکر کیا. فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکاً وہدا للعالمین, کہ وہ سب سے پہلا گھر جو اللہ کی عبادت کے لیے مقرر کیا گیا وہ تو وہ ہے جو مکہ میں ہے, جو بابرکت ہے اور سارے جہانوں کی ہدایت کا مرکز اور موجب, اور اس میں نشان بھی ہیں. فیہ آیات بینات, بڑی بڑی نشانیاں ہیں جن کا کچھ ذکر یہاں آتا ہے, کچھ دوسری آیات میں. اس کا امن اور اس کی ہیبت, اصحاب الفیل کی ہلاکت اور وہاں رزق کا وافر پایا جانا, وہاں زمزم کا چشمہ. فیہ آیات بینات, مقام ابراہیم, اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان کا حامل وہ پتھر جسے مقام ابراہیم کہا جاتا ہے, اور پھر من دخلہ کان آمنا, جو وہاں داخل ہوتا ہے وہ امن پاتا ہے. اور پھر وہ ایسا گھر ہے, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین, کہ لوگوں پر ایک فریضہ ہے کہ اللہ کے لیے اس گھر کا حج کریں جو بھی وہاں تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہے, اور جو بھی کفر کرتا ہے تو اللہ تمام جہانوں سے بے نیاز ہے. اسی سے علماء نے استدلال کیا کہ اگر کوئی حج کا انکار کرتا ہے تو وہ بنص قرآن کافر ہے. اس کے بعد پھر اہل کتاب کو دعوت ایمان دی گئی اور انہیں متنبہ کیا گیا کہ تم اپنی اس روش سے باز آ جاؤ کہ جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ قرآن برحق ہے, تمہیں پتہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہیں, رسول برحق ہیں, تمہیں پتہ ہے کہ یہ کعبہ یہ قبلہ برحق ہے, لم تکفرون بآیات اللہ واللہ شہید علی ما تعملون, تمہیں پتہ ہے کہ جو کچھ تم عمل کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس پر گواہ ہے. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن سبیل اللہ تبغونها عوجا وانتم شہداء, اے اہل کتاب تم لوگوں کو اللہ کی راہ سے کیوں روکتے ہو اور تم یہ سیدھے دین کی بجائے تم الٹے سیدھے قوانین کی اتباع کیوں چاہتے ہو, جبکہ تمہارا تو فریضہ یہ تھا, انتم شہداء, تمہیں تو گواہی دینے چاہیے تھی اس کے برحق ہونے کی, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ اس کی خوب خبر رکھتا ہے. اس کے بعد خطاب ہوتا ہے اہل ایمان کو کہ اہل ایمان, اہل کتاب نہ صرف یہ کہ اپنی روش بدلنے کے نہیں, بلکہ وہ تو چاہتے ہیں کہ تمہیں بھی ایمان کی دولت سے محروم کر دیں. اور فرمایا کیسے تم کفر کر سکتے ہو, وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ, جبکہ تم پر اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں اور تم میں اللہ کا رسول ہے. یہ گویا کہ دلیل ہے قرآن کے رہتی دنیا تک باقی رہنے کی, پیشگوئی بھی ہے اور دلیل بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ سیرت طیبہ
رسالت خالدہ یعنی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ کے قیامت تک دنیا میں باقی رہنے کی. وفیکم رسولہ ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم. اس کے بعد پھر اہل ایمان کو خطاب ہوتا ہے کہ تمہارا فریضہ کیا ہے. بیان فرمایا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اللہ کا ایسا تقوی اختیار کرو جیسے اس کا حق ہے. اور وہ حق کیا ہے؟ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اور ایسا تقوی، ایسی فرما برداری جو انسان مرتے دم تک جاری رکھے وہ کیسے ممکن ہے؟ فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. گویا تقوی کا حق اسی وقت ادا کیا جا سکتا ہے جبکہ اللہ کی رسی تمام کی تمام، پوری کی پوری وہ تھامی ہو. اللہ کی رسی کو دھاگوں میں تقسیم نہ کرو، پوری رسی کو تھامو. اور دوسرا یہ کہ سب مل کر تھامو، الگ الگ نہ بنو. ولا تفرقو، فرقوں میں تقسیم نہ ہو جانا. اور پھر آگے فرمایا کہ یہ تو اتنی بڑی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کی، اس سے پہلے تمہارا کیا عالم تھا کہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، اللہ نے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا، تو اس نعمت کی ناشکری نہ کرو. اس کا شکر کیسے ادا ہوگا؟ فرمایا کہ اس دین کی حفاظت کرو، علمی طور پر بھی عملی طور پر بھی. ولتکم منکم امہ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. تم میں ایک مستقل گروہ ایسا ہونا چاہیے کہ جو لوگوں کو نیکی کی طرف راغب کرے، اچھے کام کا حکم دے، برائی سے روکے. اور فرمایا وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. اور پھر دوسرے گروہ کا ذکر کیا کہ جو فرقوں میں بٹ گئے، تو فرمایا وہی لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب ہے. اور یہ ایسے دن میں اس کا نتیجہ ظاہر ہوگا کہ جس دن اعتصام بحبل اللہ کرنے والے، جماعت کے ساتھ رہنے والے، ان کے چہرے روشن ہوں گے، اور بدعت اور فرقت اختیار کرنے والوں کے چہرے سیاہ ہوں گے، والعیاذ باللہ. اس کے بعد امت محمدیہ علی سیدہ الصلاۃ والسلام کا شرف بیان ہوتا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے. گویا کہ اس امت کا فریضہ ہے کہ پیغام حق لے کر ساری دنیا کو سنائے، اس کے سامنے علمی اور عملی طور پر پیش کرے، اور اللہ پر ایمان کا عملی مظاہرہ کرے. وتؤمنون باللہ. اور ساتھ ہی ایک اور بات بھی کہہ دی کہ اگر اہل کتاب بھی مان لیتے تو ان کے لیے اچھا ہوتا، تھوڑے سے ان میں سے ایمان لائیں گے اور اکثر فسق کی راہ پر گامزن رہیں گے. ہاں البتہ قرآن نے کلمہ حق کہا، کلمہ عدل کہا، فرمایا کہ وہ سب ایک جیسے نہیں ہیں، ان میں سے کچھ ایسے گروہ بھی ہیں کہ جو حق کی شہادت دیتے ہیں اور نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، اور وہ نیکی پر کاربند ہیں. وہی مٹھی بھر تھے کہ جو دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، اور ان کی تعداد شاید انگلیوں پر گنی جا سکتی ہے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا. اس کے بعد پھر اللہ رب العزت والجلال نے اہل کفر کا انجام بھی بتایا، اور ان کا رویہ بھی بتایا، اور اہل ایمان کو متنبہ فرمایا کہ ان کے ساتھ اہل ایمان کا رویہ کیا ہونا چاہیے. چنانچہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانۃ من دونکم لا یألونکم خبالا. کہ تمہارا دلی تعلق
اہل ایمان سے ہونا چاہیے، دوسروں کے ساتھ نہیں۔ ان کی تو حالت یہ ہے، لا یعلون خبالا، وہ تو تمہیں نقصان پہنچانے کا کوئی موقع جانے نہیں دیتے۔ ان کی تو خواہش یہ رہتی ہے کہ تمہیں کسی نہ کسی مشکل میں گرفتار رکھیں، کسی نہ کسی مصیبت کا تمہیں سامنا رہے۔ ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفی صدورهم اکبر، اور جو ان کے دلوں کا کینہ ہے وہ ان کے منہوں سے چھن چھن کر باہر آتا ہے، اور جو ان کے سینوں میں پوشیدہ ہے وہ اس سے بڑی چیز ہے۔ لیکن اگر تم صبر اور تقویٰ کا دامن تھام لو تو پھر تمہیں ان کا مکر، ان کا فریب کچھ نقصان نہیں دے گا، اس لیے کہ وہ جو کچھ کرتے ہیں سب کا سب واللہ بما یعملون محیط، اللہ اسے گھیرے میں لیے ہوئے۔ اس کے بعد پھر واقعات کی شہادت سے اس بات کا اثبات فرمایا کہ وہ وقت یاد کرنے کا ہے کہ جب آپ گھر سے نکلے اور اہل ایمان کو ان کے یعنی مورچوں میں بٹھا رہے تھے۔ یہ غزوہ احد کی طرف اشارہ ہے کہ اہل کفر اپنی ایک بڑی طاقت لے کر اہل ایمان کو ایک طرح سے نیست و نابود کرنے کے لیے، والعیاذ باللہ، مدینہ کی مختصر سی آبادی پر چڑھ دوڑے۔ اور اس وقت پھر اس پورے واقعے کی طرف اشارہ ہے کہ کس طرح کچھ لوگوں نے ساتھ چھوڑنے کا فیصلہ کیا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وفادار ساتھیوں کو لے کر میدان کی طرف نکلے، پھر اس کے تمام جو واقعات پیش آئے اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے اس میں تفصیل کے ساتھ۔ اور اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر اڑ گئی اور لوگ ہمت ہار گئے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی دنیا میں نہیں تو اب ہم نے دنیا میں رہ کر کیا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس پر متنبہ فرمایا، فرمایا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه۔ ہاں تو فرمایا کہ وہ لوگ تمہارے ساتھ ایسی دشمنی رکھتے ہیں کہ وہ تو چاہتے ہیں کہ تم کسی نہ کسی مسئلے سے دو چار رہو، اور اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ خوش ہوتے ہیں، اور اگر تمہیں کوئی خوشی نصیب ہوتی ہے تو وہ انہیں اچھی نہیں لگتی، اور اگر تم صبر اور تقویٰ کا دامن تھامے رہو تو وہ جو کچھ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے گھیرے میں لیے ہوئے۔ اس کے بعد غزوہ احد کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ غزوہ احد میں معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ لوگوں کو حکم دیا تھا کہ تم اس درے پر رہو گے، اور کچھ بھی نتیجہ نکلے تم نے یہ جگہ چھوڑنا نہیں ہے۔ لیکن ہوا یہ کہ جب پہلے حلے میں لشکر اسلام نے اہل کفر کے علم بردار کو قتل کر دیا، ان کے بہت سے لوگ کھیت رہے، ان کے قدم اکھڑ گئے، تو لوگ بھی مال غنیمت سمیٹنے لگے، درے کے لوگ بھی اسی لالچ میں درہ چھوڑ کر ان کے شریک ہو گئے۔ تو اس بات پر اللہ رب العزت والجلال نے اس واقعے کے بیان کے درمیان متنبہ فرمایا کہ یہ جو کچھ ہوا یہ تمہاری دنیا کی طرف رغبت کے سبب ہوا،
تو دنیا میں رغبت کے سبب سے یہ واقعہ پیش آیا اور فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا، کہ ایمان والو یہ کئی کئی گنا سود نہ کھاؤ، واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، لعلکم تفلحون، واتقوا النار التي اعدت للكافرین وسارعوا الى مغفرة من ربکم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. اور پھر اس طرح یعنی ایک طرف سود خاری سے منع کیا اور انفاق فی سبیل اللہ کی ترغیب دلائی، اور غلطی ہو جانے پر اللہ کے حضور رجوع کرنے اور استغفار کرنے کی ترغیب دلائی. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، اللہ کی یاد آتی ہے، فاستغفروا لذنوبهم، اور وہ اپنے گناہوں سے اللہ کے حضور استغفار کرتے ہیں، ومن یغفر الذنوب الا اللہ، کہ اللہ کے سوا گناہ معاف کرنے والا ہے بھی کون، ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اور وہ جانتے بوجھتے گناہوں پر اصرار نہیں کرتے. اور پھر اس کے بعد پھر تاریخ عالم کی طرف ان کو متوجہ کیا، قد خلت من قبلکم سنن، کہ پہلے لوگوں کی مثالیں تمہارے سامنے، تو ان سب کی طرف دیکھ لو. اور پھر یہ سنت الہیہ ہے، ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، کہ کمزوری نہ دکھاؤ اور جو کچھ تمہیں زخم پہنچے اس پر غمزدہ نہ ہو، تم ہی سر بلند ہوگے اگر تم مومن ہو. غزوہ احد میں لگنے والے زخم پر اس طرح مرہم رکھی، فرمایا اگر یہ تمہیں زخم لگا ہے تو اس طرح کا زخم تم بھی تو انہیں لگا چکے ہو. وتلک الایام نداولها بین الناس، یہ تو ہم اپنی حکمت بالغہ اور مشیت قاہرہ کے مطابق یہ دن یعنی فتح و شکست کے پھیرتے رہتے ہیں، کبھی ایک فریق جیتتا ہے تو کبھی دوسرا. اور پھر اس کی حکمت بھی بتا دی کہ اگر ہمیشہ اہل ایمان کو فتح ہی ہوتی رہے تو پھر اہل نفاق الگ کیسے ہوں گے. وَلْيُمَحِّصِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا، کہ اہل ایمان کو ممتاز اور متمیز بھی تو کرنا ہے، اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے. ویمحق الکافرین، کہ کفر کا نام و نشان مٹانا ہے. اور اسی جنگ میں معلوم ہے کہ یہ افواہ بھی پھیلی تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ شہید ہو گئے، تو کچھ لوگ اس طرح دل گرفتہ ہوئے، شکستہ خاطر ہوئے کہ ہتھیار پھینک کر بیٹھ گئے. تو اللہ رب العزت والجلال نے اس پر متنبہ فرمایا کہ تمہارا تعلق ایک نظریے سے ہے، تمہارا تعلق اللہ رب العزت والجلال کی توحید سے ہے، تمہارا تعلق قرآن کی تعلیم خالد سے ہے، تم رسالت خالدہ کے امین اور نقیب ہو. جہاں تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہے، وما محمد الا رسول، وہ ایک رسول ہی تو ہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بھی رسول گزرے. افئن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، اگر وہ فوت ہوتے ہیں یا شہید ہو جاتے ہیں تو کیا تم پھر سے مرتد ہو جاؤ گے. اور اگر کوئی اس طرح کرتا ہے، ومن ینقلب علی عقبیہ، اگر کوئی اپنی ایڑیوں کے بل پھرتا ہے، پھر سے کفر کی دلدل میں جا گرتا ہے، تو اللہ کو تو وہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. ہاں البتہ اگر کوئی اس نعمت کا شکر بجا لاتا ہے اور ثابت قدمی دکھاتا ہے، وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، تو اللہ تعالیٰ شکر گزاروں کو انعام سے نوازے گا. اور پھر اس سے آگے
پھر انہیں متنبہ فرمایا، فرمایا کہ یہ جو کچھ تمہیں زخم پہنچا یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہے، اور یہ سب کچھ جو ہوا، ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، جب دو فوجوں کا مقابلہ ہوا تو جو جن کے قدم اکھڑے، انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا، یہ ان کی بعض غلطیوں کا نتیجہ تھا، ولقد عفا اللہ عنہم، اللہ نے انہیں معاف فرما دیا، ان اللہ غفور حلیم۔ اس کے بعد پھر ایک اور بات کی طرف متوجہ کیا کہ تم کس لیے دوڑے، درے والوں نے درہ کیوں چھوڑا، اس نافرمانی کے مرتکب کیوں ہوئے، کیا تم نے سمجھا تھا کہ مال غنیمت میں سے تمہیں حصہ نہیں ملے گا جبکہ اللہ کے رسول وہاں موجود ہیں، تو کیا تم نے سمجھا تھا کہ اللہ کے رسول معاذ اللہ خیانت کریں گے، ما کان لنبی ان یغل ومن یغل یأت بما غل یوم القیامة ثم توفى كل نفس ما کسبت، کہ اگر کوئی اس طرح خیانت کا مرتکب ہوتا ہے تو ہمارا رسول تو ہمارا پیغام تم تک پہنچا رہا ہے کہ اگر کوئی خیانت کا مرتکب ہوگا تو وہ خیانت کیا ہوا مال لے کر قیامت کے دن حاضر ہوگا، تو وہ کیوں ایسا کرنے لگا، تو تمہیں اس غلط فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور تمہیں تو چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی اتباع کرتے۔ اور پھر ایک بات یہاں فرمائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود یہ تو تم پر اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين، اللہ نے احسان فرمایا اہل ایمان پر جب ان میں سے رسول ان میں مبعوث فرمایا جو ان پر اس کی آیتیں پڑھتا ہے، ان کا تزکیہ فرماتا ہے، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور اس میں کچھ شک نہیں کہ اس سے پہلے یہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے۔ تو ہدایت جیسا بڑا انعام، اس کے شکر کا تقاضا یہ ہے کہ تم استقامت کا مظاہرہ کرتے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی اطاعت کرتے۔ یہاں پر چوتھا پارہ نصف ہوتا ہے، وباللہ تعالی التوفیق۔ وأنزلنا إليكم نورا مبينا بسم الله الرحمن الرحيم۔ چوتھے پارے کے نصف ثانی میں اللہ رب العزت والجلال غزوہ احد کے حوالے سے ہی فرماتا ہے کہ اگر تمہیں یہ تکلیف پہنچی ہے تو اس سے دگنی تم بھی تو پہنچا چکے ہو۔ پھر اس کی حکمت بھی بیان کی، فرمایا وما اصابکم یوم التقى الجمعان فبإذن اللہ، کہ یہ اللہ کے حکم سے ہوا۔ ایک صاحب ایمان جب یہ جانتا ہے کہ اسے جو بھی دکھ تکلیف پہنچی ہے وہ اس کے مولا، اس کے مالک، اس کے خالق کی مرضی سے پہنچی ہے، اس کی حکمت سے پہنچی ہے، تو وہ مطمئن ہو جاتا ہے، راضی برضا ہو جاتا ہے، فبإذن اللہ۔ اور سازی فرمایا وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ، کہ یہ آزمانے کے لیے ہے، اہل ایمان کو جانچنے کے لیے ہے۔ اور اسی طرح وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اور منافقین کو متمیز کرنے کے لیے۔ تو یہ تو اس کی حکمت ہو گئی۔ اب اس کے بعد اہل نفاق کی باتیں جو وہ بناتے تھے کہ یہ ایسے ہی مر گئے، اگر ہماری بات مان لیتے، گھروں سے نہ نکلتے تو نہ مرتے،
قرآن حکیم نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھو کہ یہ حقیقت کے خلاف ہے. سورہ البقرہ میں فرمایا تھا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ کہ جو اللہ کی راہ میں قتل ہوئے انہیں مردہ نہ کہو, یعنی یہ ان کی شان کے خلاف ہے. سورہ آل عمران میں فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا مت سمجھو ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو گئے ہیں کہ وہ مرے ہوئے ہیں. بل احیاء عند ربهم یرزقون وہ اللہ کے حضور زندہ ہیں, انہیں رزق دیا جاتا ہے اور وہ تو اس بات پر خوش ہیں فرحین بما آتاهم اللہ من فضلہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے جو کچھ انہیں عنایت فرمایا ہے. احادیث میں ہے کہ غزوہ احد کے شہداء جن میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے والد عبداللہ ابن عمر ابن حرام بھی تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حضور ان لوگوں نے تمنا کا اظہار کیا کہ ہمیں ایک بار پھر دنیا میں بھیجا جائے تاکہ ہم ایک بار پھر تیری راہ میں شہید ہوں. اللہ رب العزت والجلال نے فرمایا کہ یہ تو ہمارا فیصلہ نہیں ہے, ایک دفعہ جو موت کا ذائقہ چکھ لے اسے دوبارہ دنیا میں نہیں بھیجا جاتا. تو انہوں نے کہا کہ ہمارا پیغام پہنچا دیں کہ ہم اللہ کی طرف سے انعام پا کر خوش ہیں. تو یہ آیات اتری کہ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے انہیں جو کچھ عنایت کیا ہے اس پر بڑے خوش ہیں. وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ اور جو لوگ انہی کے راستے پر ان کے بھائیوں سے ان کے بیٹوں سے جب وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے راستے پر ہی چل رہے ہیں تو ان کے متعلق بھی وہ خوش ہوتے ہیں کہ جس طرح ہم منزل پا چکے تو وہ بھی انشاءاللہ کامیابی سے ہم کنار ہوں گے. اللہ خوف علیہم ولا ہم یحزنون اور کسی قسم کا انہیں بھی خوف نہیں ہوگا نہ انہیں غم ہوگا. اور پھر ایک اور واقعے کی طرف اشارہ ہوا, وہ استقامت جس کا مظاہرہ مجاہدین میدان احد نے وہ زخم کھانے کے بعد کیا کہ ایک شخص نے انہیں خبر دی جیسا کہ تاریخ کی روایات میں ہے کہ ابو سفیان نے ایک فاصلے پر جا کر سوچا کہ یہ ہم سے غلطی ہو گئی, کام تمام کیے بغیر ہی چلے آئے. انہوں نے منصوبہ بنایا کہ اب پھر حملہ کرتے ہیں. تو ایک شخص نے آ کر خبر دی کہ وہ لوگ جمع ہو رہے ہیں, ان الناس قد جمعوا لکم فاخشوهم کہ تمہیں ڈرنا چاہیے ان سے, وہ تو تمہیں نیست و نابود کر دیں گے, تمہیں پتھر کے زمانے میں پہنچا دیں گے, یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مقابلے کے لیے نکلنے کا حکم دیا اور فرمایا صرف وہ لوگ ہمارے ساتھ جائیں گے جو میدان احد میں ہمارے ساتھ تھے اور ان میں سے کچھ زخمی بھی تھے. یوں بھی ہوا کہ ایک زخمی نے دوسرے زخمی کو اپنے کندھوں پر اٹھایا اور کفار کے مقابلے میں چل نکلے. قرآن حکیم نے یہ نقشہ اس طرح بیان فرمایا الذین استجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر لبیک کہا بعد ازاں کہ انہیں زخم لگے ہوئے تھے,
للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم، جنہوں نے احسان اور تقوی کا مظاہرہ کیا ان کے لیے بڑا اجر ہے۔ وہی لوگ جن سے لوگوں نے کہا تھا کہ وہ لوگ پھر سے جمع ہو رہے ہیں، ان سے ڈر جاؤ، تو ڈرنے کی بجائے ان کا ایمان بڑھ گیا، فزادہم ایمانا، ان کے ایمان میں اس قدر قوت آئی کہ فوراً کہہ اٹھے حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ اور ان کے اس اعتماد علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر توکل، اس کی رحمت کی امید، اس کا انعام اللہ رب العزت والجلال نے فوراً یہ دیا، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء، کہ انہیں کوئی گزند نہیں پہنچا اور ایک فاصلے سے ہی کفار پر ایسا رو پڑا کہ وہ سراسیمہ ہو کر بھاگ نکلے۔ قرآن حکیم نے اطلاع دی، فرمایا انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ، یہ تو شیطان ہے جو اپنے دوستوں سے تمہیں ڈراتا ہے، ان کا خوف نہ رکھو، مجھ سے ڈرو اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ اور پھر ایمان اور کفر کی آویزش کا نتیجہ بھی قرآن حکیم نے اس مقام پر ایک اور انداز سے ذکر کیا، فرمایا کہ اگر اہل کفر کی کبھی رسی ڈھیلی ہوتی ہے تو نہ وہ سمجھے نہ تم سمجھو کہ یہ کوئی انہیں خیر مل رہی ہے، کہ فرمایا ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اسما ولهم عذاب مهين، کہ ان کے لیے تو ذلت کا عذاب منتظر ہے، اس لیے نہ وہ سمجھیں نہ کوئی اور سمجھے کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ اس کے بعد پھر سے کچھ احکام ایسے ذکر کیے گئے کہ فرمایا کہ موت سے ڈرنے کا تو مطلب ہی کچھ نہیں، اگر تم اللہ کی راہ میں مرتے ہو، اگر میدان جنگ میں مرتے ہو تب بھی، اور اگر بستر پر مرتے ہو تب بھی، سب نے اللہ کی طرف جانا ہے، تو اس لیے کوئی بھی ایسا متنفس نہیں جس نے موت کا ذائقہ نہ چکھنا ہو، کل نفس ذائقۃ الموت، موت کا ذائقہ تو ہر متنفس نے چکھنا ہے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، تو جو جہنم سے ہٹا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہوا، باقی دنیا کی زندگی تو متاع غرور ہے۔ اور پھر یہ بھی یہاں بیان ہوا کہ اہل کفر، جن میں اہل کتاب بھی شامل ہیں اور مشرکین بھی، کہ وہ تمہیں طرح طرح کی باتوں سے ایذا دیں گے، وہ تمہیں طرح طرح کی باتوں سے ستائیں گے، ان کی باتوں کا برا منانے کی بجائے تمہیں صبر اور تقوی کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ اور پھر اس مقام پر اللہ رب العزت والجلال نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت خالدہ اور عامہ کا ذکر کیا کہ یہ نبوت خاص ہے، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، ہاں فرمایا تو اہل کتاب تمہیں طرح طرح کی باتیں سنا کر ستانے کی کوشش کریں گے، لیکن تمہیں صبر اور تقوی کا دامن تھامے رہنا چاہیے۔ اور پھر متنبہ فرمایا کہ اہل کتاب کی ذمہ داری تو کچھ اور تھی، ان سے میثاق لیا گیا تھا کہ تمہیں جو کچھ کتاب دی گئی ہے یہ تم بیان کرو گے، اسے چھپاؤ گے نہیں، لیکن انہوں نے حق چھپا کر دنیاوی زندگی کے ساتھ ایسا دل لگایا کہ حق کو بیچ کر گمراہی خرید لی۔ اور فرمایا کہ اس کے باوجود وہ چاہتے ہی ہیں، اپنے آپ میں سمجھتے ہیں کہ ہم اچھا عمل کر رہے ہیں۔ فرمایا جو لوگ ایسے
اعمال کا کریڈٹ لینا چاہتے ہیں، جو وہ کرتے نہیں، لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہیں، دنیا میں فساد مچاتے ہیں اور پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ ہم دنیا میں امن و امان قائم کر رہے ہیں. فرمایا کہ ایسے لوگوں کے متعلق یہ گمان نہ کرو کہ وہ اللہ کے عذاب سے بچ پائیں گے، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اس لیے کہ ساری بادشاہی تو اللہ کی ہے. وللہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء قدیر. اور یہاں سے جیسا کہ ہم نے آغاز میں کہا تھا کہ سورہ البقرہ اور سورہ آل عمران، یہ مضمون اور بیان میں بڑی حد تک ایک دوسرے سے مشابہت رکھتے ہیں. تو جس طرح سورہ البقرہ کا اختتام للہ ما فی السماوات و ما فی الارض ان آیات پر ہوا تھا، جن کا آغاز اس جملے سے ہوتا ہے وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ، اسی طرح سورہ آل عمران بھی اسی مضمون کی آیات پر یہ تکمیل کی طرف بڑھ رہی ہے. چنانچہ فرمایا إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ. یہ وہ آیات ہیں سورت کے اختتام تک جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد کے وقت اٹھتے تو سب سے پہلے آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتے اور یہ آیات پڑھتے کہ زمین و آسمان کی تخلیق میں، دن رات کے آنے جانے میں بڑی نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے، وہ لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. اور یہاں سے پھر تین چار آیتوں تک یہ دعائیہ جملے ہیں، اور پھر آخر میں بیان فرمایا کہ اہل کتاب میں کچھ ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو ان کی طرف نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور جو تم پر نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں، آیات الہی کا سودا نہیں کرتے. فرمایا ان کو اللہ کی طرف سے اجر ملے گا اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے. اور سورہ آل عمران کی آخری آیت یہ ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. ایمان والو صبر کرو اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو اور باہم مرتبط رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم فلاح یاب ہو جاؤ. یہاں پر سورہ آل عمران تکمیل کو پہنچتی ہے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا. تو جہاں سورہ آل عمران تکمیل کو پہنچتی ہے وہیں سے سورہ النساء شروع ہوتی ہے. تقوی کے حکم پر سورہ آل عمران مکمل ہوئی. وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. سورہ آل عمران کے آخر میں تین حکم دیے گئے، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. اہل ایمان صبر کرو اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو اور باہم مرتبط رہو تاکہ کامیاب ہو جاؤ. اب وہیں سے سورہ النساء کا آغاز ہوتا ہے. فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے انسانوں اپنے پروردگار کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا ہے. گویا ساری انسانیت کو ایک باپ اور ایک ماں کی اولاد قرار دے کر وحدت انسانیت کی بنیاد رکھتی اور تقوی کا حکم دیا
اور اس کی بنیاد بھی بتائی کہ اس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور پھر اسی سے اس کا جوڑا پیدا کیا اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورت دنیا میں پھیلا دیے، تو تم سب کے سب ایک ہی ماں باپ کی اولاد ہو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا۔ تو معاشرہ اس تصور کے ساتھ متفق ہوتا ہے، انسانیت میں وحدت اس تصور کے ساتھ مضبوط ہو سکتی ہے، اور دوسری کہ جو کمزور طبقات ہیں ان کے ساتھ انصاف کا سلوک کیا جائے۔ چنانچہ ساتھ ہی فرمایا وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ، کہ یتیموں کو ان کے مال حوالے کرو۔ وہ معاشرہ ایسا تھا کہ یتیموں کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا تھا، ان کو بچے سمجھ کر ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر ہڑپ کر لیتے تھے۔ تو فرمایا ان کے مال، یتیموں کے مال ان کے حوالے کرو۔ صرف یہی نہیں کہ انہیں ہضم نہ کر جاؤ، بلکہ وَلَا تَتَبَدَّلُ الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ، کہ اس میں عدل بدل بھی نہ کرو کہ ان کے مال سے اچھی چیز لے لو اور اس کی جگہ کوئی ردی چیز رکھ دو، نہیں، بلکہ اور ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر بھی کھانے کا انتظام نہ کر لو۔ اور یاد رکھنا اِنَّهُ كَانَ حُوبًا كَبِيرًا، کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اور ساتھ ہی فرمایا کہ اگر تم سمجھتے ہو یتیموں کے بارے میں انصاف سے کام نہیں لو سکو گے تو پھر ان سے نکاح نہ کرو۔ وہ لوگ یتیم بچیوں سے اس لیے بھی نکاح کر لیتے تھے کہ یہ کوئی مطالبہ نہیں کر پائے گی یا ان کی جائیداد پر ہم قبضہ کر لیں گے۔ تو قرآن حکیم نے فرمایا کہ اگر ان کے ساتھ تم انصاف نہیں کر سکتے تو ان کے ساتھ یہ تعلق نہ کرو، ان کے ساتھ نکاح نہ کرو، بلکہ ان کے علاوہ فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، اور اس کے بعد پھر اس حقیقت کی طرف متوجہ کیا کہ مال معاشرے کے لیے ایک ستون کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس طرح ایک دوسرے کے مال کھانے سے اس ستون کو برباد نہ کرو، اور کبھی اگر وہ یتیم مال سنبھالنے کے قابل نہیں ہوئے تو ان کے حوالے کر کے مال ضائع نہ کرو، بلکہ جب تک وہ سنبھل نہیں جاتے اور اپنی جائیداد اپنے ہاتھ میں لینے کے قابل نہیں ہو جاتے تم نگران بن کر ان کے اموال کی حفاظت کرو، اس لیے کہ یہ مال ان کے نہیں ہیں، یہ پورے معاشرے کا نقصان ہوتا ہے اس طرح کا مال ضائع ہونے سے۔ اور ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا کہ یہ جو مال ہیں کہ کوئی یتیموں کا مال حق نہیں دیتا، کوئی عورتوں کا حق نہیں دیتا، یاد رکھنا اللہ تعالیٰ نے سب کا حق رکھا ہوا ہے۔ اگر کوئی مرد ہے للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون، مردوں کا حق ہے ان کے جو والدین اور اقارب مرتے ہیں ان میں ان کا حصہ ہے، اسی طرح اگر عورت کے والدین یا ان کے اقارب مرتے ہیں تو وہ بھی اسی طرح وارث ہیں، تو ہر حقدار کو اس کا حق دو۔ اور آخر میں ساتھ ہی متنبہ فرمایا کہ جو یتیموں کا مال کھاتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے، وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ، کہ یہ تو کسی کے یتیم بچے ہیں، ان کے اپنے بچے بھی تو یتیم ہو سکتے ہیں، اگر ان کے ساتھ ایسا سلوک ہو تو ان کا تصور کیسا ہو۔ اور ساتھ ہی متنبہ فرمایا کہ جو لوگ یتیموں کا مال اس طرح ناحق کھاتے ہیں یہ نہ سمجھیں کہ ہم کسی کا مال ہڑپ کر رہے ہیں، انما یأکلون فی بطونہم نار جہنم، وہ جہنم کی آگ اپنے پیٹوں میں انڈیل رہے ہیں، وسیصلون سعیرا، اور عنقریب وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ اس کے بعد پھر اللہ رب العزت والجلال نے
وراثت کا قانون بیان فرمایا، یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، ان دو آیات میں وراثت کے اس قدر جامع یعنی یہ بیان ہے کہ کوئی شاذ ہی مسئلہ ان سے الگ ہوتا ہے. اور پھر ان تمام یعنی حصص فرائض کو بیان کرنے کے بعد ساتھ ہی اس کی حکمت بھی بیان فرما دی کہ کوئی سمجھتا کہ شاید ان کو نہیں دینا چاہیے، فرما آباؤکم وابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا فریضۃ من اللہ، یہ تمہارے ماں، یہ تمہارے باپ، یہ تمہارے بیٹے، اللہ ہی جانتا ہے کہ تمہارے لیے ان میں نفع مند کون ہے. تو یہ جو مقرر کیے ہوئے حصے ہیں یہ اللہ نے مقرر کیے ہیں، فریضۃ من اللہ، اللہ کے مقرر کردہ حصے ہیں. ان اللہ کان علیما حکیما، اور اللہ علم والا اور حکمت والا ہے. اور ساتھ ہی ان مقرر کردہ حصوں کی پابندی کے متعلق بھی فرما دیا، یہ ہمیں غور سے سننا چاہیے. فرمایا تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی مقرر کردہ حدیں ہیں. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، وہ اسے ایسے باغات میں داخل کرے گا جس میں دریا اور نہریں بہتی ہیں. وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہ بڑی کامیابی ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اور اس کی مقرر کردہ حدودوں کو پھلانگا، يدخله نارا خالدا فيها، وہ اسے اس آگ میں داخل کرے گا اور ہمیشہ ہمیشہ وہ رہے گا، اور اس کے لیے ذلت کا عذاب ہے. اس کے بعد پھر معاشرے میں اصلاح کے لیے کچھ قوانین بیان فرماتا ہے اللہ رب العزت والجلال، اور پھر ایک قانون بھی بیان فرمایا کہ عورتوں کے زبردستی وارث نہ بنو. زمانہ جاہلیت میں لوگ عورت کے زبردستی وارث بن جاتے تھے، جب کسی کا خاتون کا باپ یا اس کا شوہر فوت ہوتا تو اسے اپنے یعنی مال کے ساتھ شامل کر لیتے، کوئی اس کے ساتھ نکاح کر لیتا، کوئی نکاح نہیں کرتا، ویسے ہی اسے یعنی باندھیوں کی طرح مجبور کر کے رکھ دیتا. تو قرآن نے کہا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کر رہا کہ زبردستی ان کے وارث نہ بنو، اور پھر نکاح کے بھی حدود و قیود مقرر کر دیے، اور اس سے آگے یعنی محرمات، جنہیں محرمات ابدیہ کہا جاتا ہے کہ جن کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکاح حرام ہے، ان کی فہرست ہے سورہ نساء کی ان آیات میں. حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم الی آخرہ. تو ان آیات پر چوتھا پارہ مکمل ہوتا ہے. وباللہ پیغام ٹی وی.